السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تمام عالم اسلام کو عرس محدث صورتی علامہ وسی احمد علی رحمہ بہت بہت مبارک ہو۔ آج 8 جماد الاول ہے، آپ کا وصال 8 جماد الاول 1334 میں ہوا، اور پوری دنیا میں آپ نے الحمدللہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیث کے حوالے سے جو خدمت کی ہے، واقعی وہ ہمارے اور آپ کے لیے مشعل راہ ہے۔ اور حضرت محدث صورتی علی رحمہ نے ایسے ایسے شاگرد پیدا کیے جنہوں نے علم حدیث کے حوالے سے، علم فقہ کے حوالے سے بڑی خدمات پیش کی ہیں، جیسے کہ حضور صدو الشریعہ علی رحمہ اور حضرت علامہ ظفر الدین بہاری اور دیگر بڑے بڑے علماء آپ نے پیدا کیے، اور انہوں نے دین کی بہت خدمات پیش کی ہیں۔ اعلیٰ حضرت علی رحمہ آپ سے بڑی محبت فرمایا کرتے تھے، اور علم حدیث کے حوالے سے تو آپ کے استاد گرامی حضرت علامہ فضل رحمان گنج مراد آبادی علی رحمہ آپ فرماتے تھے اپنے شاگردوں سے کہ وسیع احمد کی عزت کیا کرو، یہ ایک وقت آئے گا کہ جو حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیث کے حوالے سے اس کا نام ہوگا اور اس کا چرچا ہوگا۔ اور حضور سیدی سرکار اعلیٰ حضرت علی رحمہ کو آپ نے پیلی بھیت شریف بلا کر، اور رامپور کے جو علماء تھے ان کی موجودگی میں اعلیٰ حضرت نے مدرسۃ الحدیث کی بنیاد رکھی پیلی بھیت شریف میں، اور آپ نے تقریباً 3 گھنٹہ علم حدیث پر تقریر فرمائی۔ تو اعلیٰ حضرت اور حضور محدث صورتی علی رحمہ میں بڑی محبت تھی، اور حضور محدث صورتی علی رحمہ کے ہم سبق ساتھی حضرت شاہ پیر مہر علی، جن کا آستان مبارک اب پاکستان میں ہے، پہلے یہ انڈیا میں ہی تھا، اور سند حدیث بھی حضرت پیر مہر علی شاہ علی رحمہ اور حضرت محدث صورتی علی رحمہ، ان حضرات نے ایک ہی مدرسے سے سند حدیث حاصل کی اور دور حدیث میں ایک ساتھ تھے۔ تو سرکار صدو الشریعہ علی رحمہ کی بڑی بڑے مقام ہیں، بڑا آپ کا مرتبہ ہے، اور آپ نے علم حدیث کے حوالے سے، علم فقہ کے حوالے سے ہم کو وہ سرمایہ دیا ہے۔ آپ کے کئی کتابوں پر حاشیاں ہیں، مشکات شریف ہے، تہاوی شریف ہے، اور علمی کارنامے آپ کے بہت ہیں، اور آپ کا آستان مبارک یو پی میں پیلی بھیت شریف میں ہمارے اور آپ کے لیے مرد خلائق ہے، لوگ جاتے ہیں۔ الحمدللہ فقیر قادری جب جب پیلی بھیت شریف حاضر ہوتا ہے، ہمارے یہاں سے تقریباً 35 کلومیٹر ہے، تو حضور قبلہ حاجی شاہ جی محمد شیر میاں علی رحمہ یہ اعلیٰ حضرت کے بہت قریبی دوست تھے، اور حضور محدث صورتی علی رحمہ ان بزرگوں کی بارگاہ میں الحمدللہ حاضری ہوتی ہے، اور آپ پر الحمدللہ بڑے بڑے علماء نے اور جو تحقیق داں ہیں انہوں نے ریسرچ کیا ہے، اور آپ پر پی ایچ ڈی کی ہے حضرت محدث صورتی۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ اگر آپ کسی بڑے پیر گھرانے سے ہوتے اور بڑا جو ہے پیرا مریدی کا جو ایک ماحول ہے، اگر ایسا ہوتا تو آپ کا بھی بڑا اعلیٰ پیمانے پر عرصے پاک ہوتا۔ میں اب حضور محدث صورتی علیہ رحمہ کے شاگرد اور ان کی نسلوں سے کہنا چاہوں گا کہ سرکار محدث صورتی علیہ رحمہ کو نہ بھولیں۔ صدر الشریعہ جیسے جنہوں نے شاگرد پیدا کیے ہوں ان کی شان کیا ہوگی، جن کا دوستانہ اس قدر اعلیٰ حضرت سے ہو، اور اعلیٰ حضرت کس قدر محبوب انداز سے حضور محدث صورتی کو نوازا کرتے تھے۔ ہم اور آپ تو بس سن سکتے ہیں، بس پروردگار کی بارگاہ میں یہی دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو حضور محدث صورتی علیہ رحمہ کے علمی فیضان سے، روحانی فیضان سے مالا مال